اور یہ جو مبارک رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ میں پیش کی ہے سورج مشرق کے بجائے مغرب سے تو طلوع ہو سکتا ہے لیکن آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مبارک فرمان جو ہے یہ جھوٹا نہیں ہو سکتا کم از کم ہمیں اتنا تو کرنا چاہیے کہ دن کے وقت اور رات کو کم از کم تین مرتبہ درود پاک پڑھنا چاہیے تاکہ اللہ تبارک و وطالعہ کا مختلف اور ہم پر کرم ہوتا رہے ہیں سنن ابو دعو شریف کی حدیث پاک ہے حدیث پاک کا نمبر ہے دو ہزار اکتالیس ان ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں انہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قول کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد اشارت فرمایا مامن احدین جو سلم و علیہ جو بھی شخص مجھ پر سلام بھیجتا ہے خواہ وہ مشرق میں ہو یا مغرب میں ہو جہاں کہیں بھی ہو وہ مجھ پر درود پڑتا ہے اور سلام پیش کرتا ہے اللہ رد اللہ مروحی تو اللہ تبارہ کا وطالہ جل چلا رو میری روح مبارک کو واپس میرے جسم اتھر میں لوٹا دیتا ہے ارد علیہ السلام یہاں تک کہ میں اس کے سلام کا جواب کسی کو سلام کرنا سنت ہے لیکن اس کا جو جواب دینا ہے وہ واجب ہے ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہو کر ہم کے واجب نہیں کرتے اور جو شخص رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام پیش کرتا ہے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں تر کے واجب کرتے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس ہر امتی کا جو بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام پیش کرتا ہے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ضرور جواب ہیں جامع ترمزی شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے حدیث پاک کا نمبر ہے دو ہزار چار سو ستاون اور امام احمد بن حنبل نے بھی اپنی مسند کے اندر اس حدیث پاک کو روایت کیا ہے اور امام حاکم نے مستدرک سیان کے اندر اس حدیث پاک روایت کیے ہے قاب ان ابئی ابن کا بن قال حضرت عبی ابن قاب رضی اللہ تعالی ان سے یہ حدیث مبارکہ پروی ہے حضرت بن ابن رضی اللہ تعالیٰ یہ بڑے صحابہ کرام بدوان اللہ اور بہت سارے صحابہ کرام جو صغار تھے آپ کے شکر یہ وہ مشہور صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے صحابہ کرام جماعت کر اور یہ وہ مشہور صحابی رسول ہیں جن کا قرآن مجید پرگان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سن کر یہ فرمایا تھا اے میرے پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے میری امت اس طرح عظیم اور اتنے خوبصورت آواز والے کاریوں کو پیدا قال یہ فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں نے ایک مرتبہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں عرض کی کہ اے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم انی اکسر السلاة علیہ کا فرمائے یا رسول اللہ میں آپ پر کثرت کے ساتھ درود پاک پڑھتا ہوں فکم لکم من سلات لیکن ابھی تک میں نے یہ نہیں کوئی خاص وقت جو ہے وہ مقرر نہیں کیا کہ میں آپ پر کتنا درود پاک پڑھوں فقال تو اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس کے جواب میں ارشاد فرمایا ما کا اے او بن قاب جتنا تیرا دل چاہے اتنا مجھ پر درود پاک پڑھا علماء کرام فرماتے ہیں کہ یہ جو جواب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ لگتا تو بالکل آسان ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عام اجازت دے رہے ہیں کہ جتنا تیرا دل چاہے اتنا مجھ پر درود پاک کر لیکن علماء کرام ہیں یہ عام ہو کر بھی یہ بہت بڑا تارکیبی جملہ ہے فرمایا کہ ایک طرف رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے احسان دیکھے جائیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنی امت پر کتنے احسان ہیں اور دوسری طرف اپنے وقت کا اندازہ لگا میرا وقت کتنا قیمتی ہے پھر اتنا ہی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر رود پاک پڑھ لیکن یہ فرماتے ہیں پھر میں نے خود عرض کی حضرت عبید اللہ علیہ وسلم قلتو کل فرمائے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں چوبیس گھنٹوں میں سے میں آدھا کر لیتا ہوں ارب اس کے چار حصے کر لیتا ہوں اور اس میں سے ایک حصہ جو ہیں گویا کہ چھ گھنٹے جو ہیں میں آپ پر درود پاک پڑھتا رہوں فقال تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جواب میں فرمایا ما معاشرہ جتنا تیرا دل چاہے اتنا مجھ پر درود پڑھتا رہے تو ان فَهُوَ و خیر فرمایا کہ اگر تو اس سے زیادہ بڑھائے گا تو یہ تیرے لیے بہتر ہو حضرت بن قاب رضی اللہ تعالیٰ کہ میں نے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی میں عرض ان مس فرمایا پھر میں آدھا وقت جو ہے وہ آپ پر درود پاک پڑھتا رہوں گا اور آدھا وقت جو ہے اور کام کرتا رہوں گا اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اس کے جواب میں بھی کچھ یوں ارشاد اے عبی بن کا جتنا تیرا دل چاہے اتنا مجھ پر تو درود پاک پڑھتا رہے فَإِن فا ضد فَهُوَ فا ہوا خیر کہ اگر تو اس سے زیادہ کر لے گا تو یہ تیرے لیے بہتر حضرت بن نے رضی اللہ تعالیٰ کو پرمان کل فصل حسین فرمایا کہ یا رسول اللہ پھر تین تہائی حصہ جو ہے وہ میں آپ پر درود پاک پڑھتا رہا ہوں تو اس کے جواب میں بھی آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہی حکم ارشاد فرمایا ما شئتا فَإِن زِدْتَ فَهُوَ فا خَيْرُ فرمایا اے عبید اللہ تیری مرضی ہے تو جتنا چاہا اتنا مجھ پر درود پاک پڑھتا رہے تو پھر حضرت عبید بن قاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر کچھ یوں ارشاد فرمایا کل تو سلاتی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں آپ پر ہم پر درود پاک پڑھتا تو پھر اس کے جواب میں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم ارشاد فرمایا فرمایا ہم کا ضب ہوگا فرمایا کہ اگر تو ہم وقت مجھ پر درود پاک پڑھتا رہے گا تو تیرے اس درود پاک پڑھنے کی وجہ سے تمام یہ درود پاک پڑھنا جو ہے یہ تمام غموں کا مداوع بھی ہوگا اور اللہ تعالیٰ جو وہ تیرے تمام گناہوں کو پاک دے انسان کے دنیا اور آخرت کے اندر مختلف جو ہیں مسائل ہیں دنیا کے اندر جو ہے وہ رزق کے حوالے سے اور بھی مختلف جو ہیں مسائل دنیا میں اور آخرت میں گناہ کے لحاظ سے تو آقا نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم فرما رہے اگر تو ہم وقت مجھ پر درود پاک پڑھتا رہے گا تو تمام تر جو دنیا کے اندر غم ہیں مشکلات ہیں ان کا مداوع یہ ہے کہ تو مجھ پر کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھ اور آخرت میں بھی اللہ تبارک کا وطالعہ پہ کرم فرمائے گا اور تیرے تمام تر گناہ جو ہے وہ پاک فرمائے گا تو پھر کسی نے بہت ہی خوب فرمایا کہ عجیب فیض ہے آقا آپ کی محبت کا کہ درود تجھ پہ پڑھو اور میں خود صبر <تصفح> امام بزار رحمۃ اللہ تعالیٰ نے اپنی مسنت کے اندر اور امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی نے تریف القبیر کے اندر اور امام حیثمی نے مجموع زوائد کے اندر یہ سے مبارکہ روایت ہے حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ سے یہ حدیث پاک کرتی ہے آپ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ کل فرمایا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی نے میری قبر مبارک پر ایک فرشتہ مقرر کیا ہے جو کہ اللہ تبارک کا تعالی نے اس کو تمام تر جو مخلوقات ہیں اس کو ان کی آواز سمجھنے کی صلاحیت سے بھی مالا مال فرمایا ہے اس فرشتے کا اور وہ قیامت تک کے لیے میری قبر اتھر پر وہ مقرر ہے اور فرمایا فلاح و صلی علیہ اللہ فرمایا کہ اب قیامت تک جو بھی شخص مجھ پر درود پاک پڑتا ہے اللہ بالغنی اس میں ہی و اس میں ابھی تو وہ فرشتہ جو ہے اس بندے کا نام بھی میرے پاس پیش کرتا ہے وہ اس میں ابھی ہی اور اس کے والد کا نام بھی میری برگاہ میں پیش کرتا ہے حاضہ فلاں لوگ فلان قد نے کٹسل اور ساتھ مجھے یہ بھی کہتا ہے کہ فلان شخص نے جس کے والد کا نام فلان ہے اور اس نے آپ پر درود پاک پڑھا ہے اور میں نے آپ کی برگاہ میں پیش کر دیا تو تو پھر کسی نے بہت ہی خوب ارشاد فرمایا ہو نہ ہو آج میرا ذکر حضور میں ورنہ میری طرف خوشی دیکھ کے مسکرائی کیوں کم از کم اتنا تو کر لینا چاہیے جس کو یہ چاہیے کہ میرا نام بھی اور میرے والد والدین کا نام بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں پیش کیا جائے اور ساتھ یہ بھی کہا جائے کہ فلاں شخص جس کے والد کا نام فلاں ہے وہ آپ کے اوپر درود پاک پڑھ رہا ہے جو بھی یہ چاہتا ہے اسے چاہیے کہ وہ کسرت کے ساتھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں Through the De Paz